انمول کر دیا. حضرت محترم اگلے سرا خان سائیں عبد الخالق صاحب سے گزارش ہے کہ تین چار منٹ کی حاضری کے لیے تشریف لائیں تاکہ وقت کو بجایا جا کے اور حضرت صاحب کا بیان سن سکے. حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا خاتم النبی. برادران اسلام، اہل حدیث نے شاید سمسام موت کیا ہے؟ محفل نال سے اٹھ کر چلے
کیا ہے اس کی طلب میں ٹھوکرے کھانے لگا اللہ بشیر احمد سیال کی رحمت اللہ تعالیٰ انجمن علماء نے پیر سیال نمال ایک نماز بندہ پرور ان کی یاد میں ہم نے سالانہ عظیم استاد شیخ علیہ السلام کانفرنس میں جو آیت پڑھی ہے اس کے مفہوم یا اس کے کوئی دائیں بائیں میں جھانک بھی نہیں سکتا چند جملے عرض کرنا چاہتا ہوں اپنے برادر طریقت اور اپنے مخلص بہتر اخلاص سچے سچے کھڑے صحیح مسلمان کے بارے میں یہ بالکل میری عکاسی ہے اور یہ حقیقت پر مبنی ہے جب بھی وہ آتے تھے وہ ہمارے غریب خانے پر آتے تھے میں نے پہلے فون میں کر دیا ایک بار پر انہوں نے کاٹ دیا کاٹنے کے بعد فون کر دیا میں نے کہا جی میں پہلے آپ کے گھر پہ دیا پھر انہوں نے فرمایا کہ اس نمبر پہ کرو کہنے لگے تو نہیں کرنا بس میں نے تمہاری مسکار بنا کر کاٹ دیا میں کرتا ہوں تمام کی بھائیوں کے لیے دعا سلام ہوا کرتا تھا پروگرام بنا کہ شیخ الاسلام کانفرنس کے لیے آپ کی بارگاہ میں حضور قبلہ قریب نواز میرے شریف کی خدمت اقدس میں حاضر ہونا ہے ٹیپ لینا ہے اکتوبر میں ٹیپ رکھیں گے کہ وہ اب فصلات کا موسم آ رہا ہے پروگرام بن گیا تھا اور پھر ساتھ ہی ان کی محبت اور ان کو ایک نظر آنے والی بھی چیز تھی ایک ساتھی ہمارے ہیں مولانا غلام مرتضیٰ صاحب صاحب وہ اسے کہنے لگے یار تو کھانا کب کھلایا گیا اس نے کہا بس ہو رہا میں اور میرے چار اور ساتھی ہم آتے تھے رات کے وقت کھانا کھایا پھر کہنے لگے یار میری ایک اور بڑی سہیلی ہے یہ ان کی جولا تھا بچپن کے ساتھی ہے یہ بیٹھے ہوا تھا تیرا بہت کہنے لگے وہ بھی بڑی دیر سے کہتے ہیں میں نے مکان بنایا آپ دروازہ تو کھڑا کھانے نہیں آیا میں کھا لوں کہ بہت زیادہ جس طرح اس بندے کو نظر رکھنا چاہتا تھا کہ وہاں کھانا کھا کر واپس آتے ہیں مغرب کے بعد گاڑی سے اترے اور ساتھی سے کہنے لگے یار بولے یا جملہ تھا بولے سالیا بات کر دینا اور گھر پوچھے اسی وقت مجھے فون آیا کہ یار یہ خبر سنی ہے شاید پتہ نہیں چلتا کیا کہیں میں نے فوراً میرے پاس چار نمبر ہیں نام مشین نمبر سیم نمبر کے جو میں نے کی ہوئی اپنے فیڈ کی ہوئی ہے تو میں نے جو نمبر یہاں فیصلہ آباد میں چلتا تھا اس پہ جب میں نے کال کیا تو ان کا نواسا بولا اور کہنے لگے نام نام ہوا میرے کو بیٹر پیس کے تھے بچہ ہو رہا تھا تو حضرات کرامی علامہ مشین احمد سیال کی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ بہت ہی تھوڑے وقت میں بڑا کام کر کے چلے گئے بڑی یادیں چھوڑ کے چلے گئے ابھی تک ان کی تین کتابوں کے میں شہزادہ محمد سعید سیالوی صاحب خاطب ہوں اور ان کی پیارے بھتیجے عبد الرؤف صاحب سے خاطب ہوں کہ تین کتاب جو ان کے کمپوز ہو گئے ہیں اور میرے پاس پروف ریڈنگ کے لیے موجود ہیں ایک انہوں نے اپنی والدہ واجدہ کے حوالے سے لکھا ہے اور ایک لکھ کر لائے ختم نبوت کا عنوان تھا جس پر میں حضرت قبلہ کی تقریب اور وہ کہنے لگے کیونکہ میں ان کا بڑا حراس تھا ان کی عبارت کو اردو عربی کی پڑھنا بڑا مشکل تھی اور جب وہ کہنے تھے کہنے لگے یوں تو جہاں جس کی تیرا کام جاتے ہیں مجھے بھی کہا تھا بغیر پڑھے تقریب اللہ اور جو اس کی دوسری کتاب تھی اس کا پہلا صفحہ نکالا ہے میری
جو 4000 کو تم نے خراج تحسین پیش کیا اس کو میں نے الہدا کا فرمان دے کر ان کو ترتیب دے دیا اور حضرت کی تقریب میں کیونکہ ان 4000 کا تذکرہ تھا حضور شیخ الاسلام رحمۃ اللہ علیہ سماجی سیاسی کارکن تھے ہر طرح کی وہ نظر رکھنے والے انسان تھے تو ان کو ترتیب حضرت تقریر میں لکھا پھر میں نے آپ تقریر لکھی اس کے علاوہ میں نے بتایا کہ میں نے 400 پر مستقل تقریر لکھی ہے کہتا ٹھیک ہے بھائی مجھے پتا ہے پھر میں نے دو علماء کرام سے اور پروفیسر صاحب سے تقاریر لکھائی ہے اور مجھے کہنے لگی ان 4000 کا جس سر قبلہ اقبال چشتی صاحب نے کیا ہے ان کو تذکرہ کرنا ہے تو ان شاء اللہ دعا کے بعد میں اپنے برخودار
حیث و سلامت رکھے دل سریان چل رہا ہے تیری رحمتوں کا دریا سریان چل رہا ہے مجھے بھیک مل رہی ہے میرا کام چل رہا ہے تیرے نام کا وظیفہ میری زندگی کہاں سر تیرے نام کی بدولت میرا کام چل رہا ہے حکم کے مطابق قاری محمد افضال صاحب سرکار کی بارگاہ میں نذرانہ پیش کرنے کے لیے تشریف لائے قاری محمد افضال صاحب صوفی محمد صدیق صاحب گوجرا سے تشریف لائے ہیں وقت کو منظر خاطر رکھے وقت ان کے پاس بھی چار یا پانچ منٹ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم یا حبیب اللہ عرش حق ہے Yeah.